बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं करामत मुगल। इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब का डिप्रेशन बढ़ाना, हाई ब्लड प्रेशर और मिनी हार्ट अटैक देने वाली खबर जो है उनके सबसे करीबी दोस्त ने दे दी है और उन्होंने कहा है कि ये इमरान खान हमें दे दो, आप लोग इसका ख्याल नहीं रख रहे, आप इसकी कदर नहीं कर रहे, अब ये हमारे हवाले कर दिया जाए, हम इसकी कदर करेंगे। इसके अलावा ख्वाजा आसिफ साहब आज दहशत गर्दी के हवाले से भी बोले, लेकिन उस तकरीर के दौरान वो दो ऐसी चीज़ें कह गए हैं जो बहुत ही अहमियत की हामिल है। एक तो वफाक में और सूबों में करप्शन हो रही है, दूसरा अगर हमारे हवाले ये सारे इख्तियारात कर दिए जाएं तो हम रेलिवेंट होंगे, वरना हम बहुत ज़्यादा इर्रेलिवेंट हो चुके हैं। तो उनको बताना यह है कि अवाम के दरमियान तो आप इर्रेलिवेंट बहुत अरसा का हो चुके हैं, अब अगर आपने रेलिवेंट होना है तो उसका वाहिद तरीका एक है कि जिसका मैंडेट है उसके हवाले करें और लोगों के दरमियान जाकर ये बताएं कि हमसे गलती हुई है, हमें माफ़ कर दिया जाए और आइंदा इंतखाबात की आप तैयारी करें। लेकिन ये तो आपने करना नहीं है। इनके दरमियान जो सबसे अहम खबर है, जो आज सुहेल अफरीदी साहब और जनाब मुलाकात हुई शहबाज शरीफ साहब के दरमियान, और उसके दरमियान एक ऐसी बात की गई कि ये जो इमरान खान के बारे में जिक्र नहीं हुआ, उनसे मुलाकात का जिक्र नहीं हुआ, किसी की और की इमरान खान से मुलाकात करवाने की दरख्वास्त दी गई, यही नहीं, कुछ खबरें ऐसी सामने आई हैं जो आपके सामने रखेंगे। हमारे जो ज़राए हैं वो ये दावा कर रहे हैं कि ऐसी बात नहीं, कुछ और बात हुई है। वो वीडियो के आखिर में आपको बताता हूँ कि क्या बात हुई है। और इसके अलावा आखिर में चलकर बात कर लेंगे कि कल इमरान खान से मुलाकात किसकी होने जा रही है, वो एक्सक्लूसिव इंफॉर्मेशन आपके सामने रखेंगे। नाम 6 आ चुके हैं, कल अलीमा खान साहब भी आएंगी, लेकिन वकला की जानिब से जो 6 नाम आए हैं वो आपको बताएंगे और उनमें से एक शख्स की मुलाकात कंफर्म कर दी गई है। वो कौन है वो आपको बताते हैं। इन सारी बातों के दरमियान जनाब सबसे पहले शुरू कर लेते हैं जो आज सबसे अहम एक मुलाकात हुई, और उसके बाद उस मुलाकात के अंदर क्या खैबर पख्तूनख्वा के वाजिबुल अदा जो रकूम है उनकी वापसी के हवाले से, या फिर अमन अमान की सूरत के हवाले से, और वफाक और खैबर पख्तूनख्वा के दरमियान जो दूरी हैं वो कम करने के हवाले से गुफ्तगू हुई, या फिर इमरान खान साहब के हवाले से गुफ्तगू हुई। आप ये वर्जन सुन लीजिए जो सुहेल अफरीदी साहब का है, और इसके बाद अता तारड़ साहब ने जो इस पर कहा है वो भी सुन लीजिए, और उसके बाद बताते हैं वीडियो में कि हाँ जिक्र हुआ या नहीं। सुनिए। मेरी मुलाकात नहीं होने दी जा रही, उनकी बहनों की जो मुलाकात नहीं करवाई जा रही, इससे मुताल्लिक आपने भी नहीं बोला कि मुझे मिलने दिया जाए खान से। जवाब मैंने भी नहीं बोला कि मुझे मिलने दिया जाए, और इस पर जो सरकारी वर्जन है वो भी सुन लीजिए। अता तारड़ साहब ने आके क्या बताया कि क्या सुहेल अफरीदी साहब ने इमरान खान का नाम लिया या सियासी गुफ्तगू हुई या नहीं, ये सुन लीजिए। इमरान खान का कोई नाम नहीं लिया, कोई उन्होंने वो सियासी मामलात पे कोई रोशनी नहीं डाली। उन्होंने बिल्कुल सूबे की बात की, और प्राइवेट साहब ने भी कहा है कि आपका एक कॉन्स्टिट्यूशनल मैंडेट है और उस कॉन्स्टिट्यूशनल मैंडेट के तहत आपकी भी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि सेहत पे, तालीम पे, इंफ्रास्ट्रक्चर पे बात करें। लेकिन हमारा जो दावा है, हमारे जो सोर्सेज हैं वो कुछ और दावा कर रहे हैं। वो वीडियो में आगे चल के आपको बताता हूँ कि इमरान खान का जिक्र हुआ या नहीं, मुलाकात का जिक्र हुआ या नहीं, और क्या शहबाज शरीफ साहब ने फिर कहा है कि पूछ कर बताता हूँ कि नहीं, आगे चल कर बताते हैं। इससे पहले आपको बता दें कि इमरान खान पर यह हुकूमत जो पाबंदी लगाकर बैठी हुई है, टीवी शोज़ में आकर अब जो है चस्के लेना शुरू हो चुकी है। शायद ये चाहते हैं कि मुस्तकबिल करीब में अगर ये कुर्सियों से नीचे गिर जाएं, कुर्सियों इनसे छिन जाएं, और जिसका असल हक है वो कुर्सियों पर आके बैठ जाए, तो फिर इनके साथ क्या होगा। आज हमद मीर साहब के शो में भी अचानक ये डिमांड डाली गई कि इमरान खान साहब का क्लिप चलाएं जो उन्होंने वाशिंगटन में एसी उतारने के हवाले से कहा। क्या दिलचस्प गुफ्तगू हुई वो सुन लीजिए, और हामिद मीर साहब ने जो नैले पे दैला फेंका है वो भी अपनी जुबानी सुनिए। मुझे लगा कि शायद आप वो भी क्लिप चलाएंगे जो इमरान खान साहब ने अमेरिका में जाके कहा था, मैं ऐसी भी वो मैं कैसे चलाऊं, इमरान खान का क्लिप मैं कैसे चलाऊं। चलें आप अपनी ज़बानी बता दें अगर कहते हैं कि क्लिप नहीं चला सकते, तो मैं कह रहा हूँ कि या मेरी जो गुजारिश है वो सुन ली जाए कि इमरान खान साहब ने अमेरिका में जाकर मैं ऐसी देखिए आपको कितना नुकसान हो रहा है जी। अगर मैं चला सकता, आपने बात की, मैं फौरन चला देता, कितना फायदा होता आपको। मैं तो अभी भी कह रहा हूँ आप चला दें, मैंने पिछली दफा भी कहा आप चलाएं, उसके बाद कुछ भी नहीं होना। क्या होना है, कॉन्सिक्वेंसेस की कोई परवाह नहीं है, लेकिन मेरे चैनल का क्या होगा, कुछ भी नहीं होगा, अल्लाह खैर करेगा। अब एक वफाकी वजीर जो है वो कह रहा है कि इमरान खान का क्लिप चलाएं। इमरान खान पर पाबंदी जो है आपको पता है कि मई
2023 سے یہ پابندی لگی ہوئی ہے اور غیر اعلانیہ لگی ہوئی ہے. یہ کیس ایک چلا تھا ہائی کورٹ، لاہور ہائی کورٹ میں، جہاں پر پیمرا نے ہاتھ کھڑے کر دیے تھے کہ ہم نے عمران خان پر پابندی نہیں لگائی ہوئی. یعنی آج وفاقی حکومت جو ہے وہ بھی، ان کے وزراء بھی جو ہے وہ بھی چسکے لے رہے ہیں کہ عمران خان سے ان کے بیانات چلانے پر سے، ان کی تصویر چلانے پر سے پابندی ہٹنی چاہیے، کیونکہ یہ بیلنس آف جو بیانیے کیا نا، اس میں بہت ضروری ہے کہ آپ جس پر الزامات لگا رہے ہیں اس کا ورژن بھی آپ سنیں. عمران خان صاحب نے جو وہاں تقریر کی تھی اس میں یہ اتنے کیا اسے کہہ لیں نالائق ہیں، ان کو یہ نہیں پتا کہ وہ خود پوری دنیا کے سامنے مان رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب کے سیل میں اے سی لگا ہوا تھا، اور عمران خان کے ساتھ جو سلوک یہ حکومت کر رہی ہے وہ بھی سب کے سامنے ہے. حکومت کہہ لے یا حکومت چلانے والے کہہ رہے ہیں، جو سلوک ہو رہا ہے، جو تصاویر ہم دیکھ چکے، اس میں یہ بات واضح ہے کہ عمران خان کے ساتھ 6x8 کے سیل میں رکھنا، سنگل بیڈ لگانا، ایک کرسی اور ٹیبل رکھنا، اسی کے اندر کولر، جو جب تصویریں آئی تھی تب ایک چھوٹا سا واش روم، اور اس کے بعد 23 گھنٹے ان کے پابندی رکھنا کہ جناب آپ باہر نہیں نکل سکتے، اندھیرے میں رکھنا، یہ سارے ان کے ساتھ ہو چکے ہیں، انہیں قید تنہائی میں رکھا جا چکا ہے. اب آ جاتے ہیں، عمران خان کی بات ہو رہی ہے تو کل ملاقات عمران خان سے ہونے جا رہی ہے، اور اس میں 6 لوگوں کے نام آ چکے ہیں. اس کے علاوہ جو ہیں علیمہ خان صاحبہ اور عمران خان کی دوسری بہنیں جو ہیں وہ بھی جا کے عمران خان سے ملاقات کے لیے وہاں جائیں گی، کیونکہ منگل کا روز ہے. اب بیرسٹر گوہر صاحب کا نام آیا، سلمان راجہ صاحب کا نام آیا، علی زمان صاحب کا نام آیا، نعیم حیدر پنچوتا ہے، چودھری اویس یونس ہیں، شمسہ کیانی صاحبہ ہیں. یہ 6 نام آ چکے ہیں جو اڈیالہ جیل حکام کے حوالے کر دیے گئے، اور ہماری اطلاعات کے مطابق بہت کبھی امکان ہے کہ بیرسٹر گوہر صاحب کی ملاقات ہو جائے گی. اگر انہوں نے خود انکار نہ کیا تو ابھی بھی سورسز یہ کلیم کر رہے ہیں کہ بیرسٹر گوہر کی کل عمران خان صاحب سے ملاقات ہو جائے گی، کیونکہ وہ جو پیغام لائیں گے وہ آپ کو پتہ ہے کیسا ہوگا. کل ہی منیف فاروق صاحب نے، بلکہ آج ہی اپنے ولاگ کے اندر بتایا تھا کہ عسکری قیادت جو ہے وہ بیرسٹر گوہر صاحب کو بہت پسند کرتی ہے، کہ وہ بڑے نرم خو ہیں، اور وہ باتیں جو تکلیف دینے والی ہیں وہ باتیں نہیں کرتے، بلکہ جو قیادت کو باتیں پسند ہے بیرسٹر گوہر صاحب وہ اسی دائرے کے اندر رہتے ہیں، اس دائرے کے باہر نہیں نکلتے. تو ہو سکتا ہے ان کی ملاقات ہو اور اس کے بعد آ کے وہ جو گفتگو کریں تو اس کے بعد ٹویٹ نہ آئے، بلکہ وہ جو گفتگو بھی کریں وہ بھی ہومیوپیتھک یا سنسر کر کے وہ لوگوں کو بتائیں. لیکن قوی امکان ہے کہ کل ملاقات ان کی ہو رہی ہے. پچھلی مرتبہ بھی یہ کنٹروورسی ہوئی تھی کہ ان کو ملاقات کی اجازت دی گئی تھی، لیکن وہ کہتے ہیں کہ مجھے ملاقات کی اجازت نہیں دی گئی تھی، میں واپس آ گئے تھے، کیونکہ ان کو پتا تھا کہ اکیلے عمران خان کا سامنا کرنا کتنا مشکل ہے، اور اگر عمران خان سے ملاقات ہو گئی اور پیغام آ کے باہر بتانا پڑا تو پھر بھی یہ شارٹ ہو جائیں گے، اور اس کے علاوہ یہ بھی ایکسپوز ہو جائے گا کہ اسٹیبلشمنٹ کے یہ کتنے قریبی ہیں. کیونکہ انہوں نے ایک جگہ یہ بھی دعویٰ کیا تھا کہ جو 2 دسمبر کی عمران خان سے عظمیٰ خان صاحبہ کی ملاقات ہوئی تھی وہ انہی کے وجہ سے ہوئی تھی. وہ بھی کہانی آپ کو یاد ہوگی کس وزیر نے کیا دعویٰ کیا تھا. اور اب بھی ARY نیوز کے مطابق 2 لوگ ایسے ہیں اس وقت خیبر پختونخوا کے، 2 لوگ، ایک MP ہے اور ایک MN ہے، جو ابھی بھی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رابطے میں ہیں، اور سہولت کاری ابھی بھی ہو رہی ہے. سہیل افریدی صاحب کی یہ جو ملاقات ہوئی ہے اس کے بعد بہت سی چیزیں سٹریم لائن ہونے جا رہی ہے، کیونکہ حکومت پر سب سے زیادہ پریشر ہے 8 فروری کا. 8 فروری کے پریشر سے حکومت نکلنے کے لیے ابھی ان کو انگیج رکھے گی، لیکن جو ہی 8 فروری گزرے گی پھر وہی ڈنڈا اور پھر وہی لتر پریڈ شروع ہو جائے گی. یعنی حکومت جو ہے ہاتھ تھولا نہیں رکھے گی، لیکن ان کے ساتھ جو ٹریپ ہے اور جو بلف گیم ہے وہ کرتے رہیں گے. اس کے بعد بات کر لیتے ہیں جناب جو خواجہ آصف صاحب ہے. خواجہ آصف صاحب نے تمام صوبوں اور وفاق کے حوالے سے جو کرپشن کی بات کی ہے، بھائی بہت بہتر، آپ مان گئے کہ بھائی وفاق میں کرپشن ہو رہی ہے، کیونکہ پہلے یہ تپے تھے پنجاب میں. آپ کو یاد ہوگا انہوں نے پرتگال والی پراپرٹیز اور بیوروکریسی کے حوالے سے ایک اسکول کے ایک کمرے کے سیالکوٹ کے حوالے سے بھی گفتگو کی تھی، اور ان کو اس وقت غصہ تھا کیونکہ ان کے مبینہ طور پر فرنٹ مین جو تھے سگیرا صاحب وہ اٹھا لیے گئے تھے، اور لوگوں نے ان کی کرپشن کی داستانیں رقم کرنا شروع کر دی تھی. اور اس کے بعد جو بھی مریم نواز صاحبہ کے بیانات آئے تھے، مری میں ایک ملاقات ہوئی تھی، اس میں ان کی صلح کروا دی گئی تھی، اور اس کے بعد وہ معاملہ وہیں دب گیا. اب کسی کو نہیں پتا اقبال سگیڑا صاحب کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، نہ کچھ جانتا ہے. اور وہ ساری جو انہوں نے الزامات لگائے تھے اور ان پر جو الزامات لگے تھے وہ سارے کارپیٹ کے نیچے جا چکے ہیں. لیکن چلیں وقفے سے ہی اپنی حکومت کے حوالے سے مانتے رہتے ہیں، وفاق کے حوالے سے بھی مان گئے کہ وہاں کرپشن ہو رہی ہے. میں بھی کرپشن ایک ایسا دیمک ہے جو ہمارے ایک نیشنل جو اسٹرکچر کو کھا رہا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. تمام صوبوں میں کرپشن ہے، ہر لیول پہ، وفاق میں بھی کرپشن ہے. لیکن یہ بیان دے کر ہمیشہ غائب ہو جاتے ہیں.
پہلے انہوں نے لسٹیں فراہم کرنے کا کہا تھا نا پرتگال میں کس بیوروکریسی کے کس بندے نے کتنی پراپرٹیز لی ہیں، کون کون ڈول نیشنل، لیکن وہ لسٹیں باہر نہیں آئیں کیونکہ مریم نواز صاحبہ سے صلح ہو گئی، معافی تلافی ہوگی، پھر وہ بیان آیا مریم نواز سی ایم پنجاب بعد میں، پہلے میری بیٹی ہے، وہ آپ کو چیزیں یاد ہوں گی. لیکن اب یہ اپنی حکومت پر جسے کہتے ہیں نا خود کش حملہ ہی ہے ان کا کہ جناب وفاق میں کرپشن ہو رہی ہے جہاں پر ان کی حکومت ہے، جہاں پر ان کی پارٹی کی حکومت ہے. اور پنجاب میں بھی ماشاءاللہ سے سی ایم پنجاب صاحبہ نے اگر ان کا بیان سن لیا تو وہ ناراض ہو جائیں گے کہ آپ نے میری حکومت پر یہ الزام کیوں لگا دیا کہ وہاں پر کرپشن ہو رہی ہے. اور یہ حاجی آصف صاحب جب یہ دہشت گردوں سے معاملات طے کرنے کے لیے کہ ان کے ساتھ مذاکرات ہونے چاہیے یا یہ دہشت گردی کا جو معاملہ ہے اس کو سویلین حکومت ایڈریس کرے، دوسرے لوگ سائڈ پر ہو جائیں، تو خیبر پختونخوا کا مقدمہ بھی میرے ہاتھ میں انہوں نے وہیں لڑ دیا ہے، کیونکہ وہاں پر بھی یہ اعتراض ہے نا کہ اگر ملٹری آپریشن کرنا ہے تو پہلے سٹیک ہولڈرز کے ساتھ بات کریں جو صوبے کی حکومت ہے اور وہاں کے عوام ہیں، پہلے ان کو اعتماد میں لیں اور اس کے بعد وہ ملٹری آپریشن کریں. اب یہی الفاظ خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں کہ اگر معاملات ہمیں طے کرنے دیے جائے تو ہم سلوشن نکال لیں گے، ورنہ اس وقت جو ہے اگر ہم نے معاملات طے نہ کیے، ہم پہلے ہی بہت یعنی ریلیونٹ نہیں رہے، یہ نہ ہو مکمل طور پر ارریلیونٹ ہو جائے، تو ان کو بتانا یہ ہے اب مکمل طور پر اس وقت بھی عوام والے معاملے میں ارریلیونٹ ہے. سنیے. Let this house play some role in this crisis. نہیں تو ہم کو اتنے ریلیونٹ پہلے بھی نہیں ہیں، بالکل ارریلیونٹ ہو جائیں گے. وما علینا الا البلاغ. یعنی وہ مان چکے ہیں کہ وہ ریلیونٹ پہلے بھی نہیں ہے ورنہ مکمل ارریلیونٹ ہوگا. اگر یہ ان کا مخالف بات کرے تو مسلم لیگ نون جو ہے وہ دم پر آ جاتی ہے، وہ اعتراض کرتی ہے کہ اب کیسے ہمیں کہہ سکتے ہیں 132 سیٹیں ہماری ہیں، پنجاب میں حکومت ہماری ہے، بلوچستان میں ہماری اور پیپلز پارٹی کی حکومت ہے، یعنی مخلوط حکومت، ہم کیسے ریلیونٹ ہیں؟ آپ ریلیونٹ اس وقت ہوتے اگر آپ ریحانہ ڈار کا مینڈیٹ جو ہے ریحانہ ڈار کو دیتے، آپ اس مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈال کر آج اسمبلی میں نہ بیٹھے ہوتے. اور اگر جو پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کا موقف ہے کہ آپ 17 سیٹوں والے ہیں، ہماری 2/3 میجارٹی سے زیادہ سیٹیں تھیں، اگر وہ آپ اس وقت مان جاتے تو آج آپ ریلیونٹ کچھ تھوڑے بہت ہوتے، کیونکہ عوام جانتی ہے انہوں نے ووٹ کس کو دیا ہے اور حکومت میں کون سے لوگ بیٹھے ہیں. اور ریلیونٹ آپ کے نواز شریف صاحب نہیں رہے تو آپ نے ریلیونٹ کیسے ہونا ہے؟ ان کی سیاست ایک خاتون نے جو جیل میں بیٹھی ہوئی ہے وہ ختم کر دی اور ان کو جاتی عمرہ کا مقیم بنا کے رکھ دیا. وہ بھی میرے خیال میں بند کمرے میں لائٹیں بند کر کے وہ سیڈ سانگ ہی سنتے ہوں گے. ان کو جب انہیں ریلیونٹ بنانا ہوتا ہے کوئی 4 مہینے میں ایک ایسا موقع ہوتا ہے کہ ان سے آ کر میڈیا سے گفتگو کروا دیتے ہیں، کوئی لہر بنا دیتے ہیں کہ آپ نے یہ جو پرانے ہماری عمارتیں ہیں نا جو اثاثے ان کی حفاظت کرنی ہے. لیکن اس کا بھی دیکھیں کیا حال ہوا. ان کی حیثیت اب مسلم لیگ نون نے صرف ایک ووٹر کی حیثیت چھوڑ دی ہے کہ ایک ووٹ ہے، جب آئینی ترمیم چاہیے ہوگی، بندے کام ہوں گے تو نواز شریف صاحب آ کے ووٹ ڈال دیں گے. اس کے علاوہ ماشاءاللہ سے ان کا کام بھی ریلیونٹ ہو چکا ہے جو یہ کہہ رہے ہیں ریلیونٹ. اب آتے ہیں اس خبر کی جانب. سہیل افریدی صاحب سے یہ ہمارے جو ذرائع ہیں وہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ وہاں پر اس ملاقات میں عمران خان کا ذکر ہوا ہے اور یہ بات دونوں میں طے پائی ہے، حکومت اور خیبر پختونخوا حکومت میں. یہ غلط بھی ہو سکتا ہے لیکن کیونکہ یہ سورسز کی خبر ہے وہ میں بتا دوں. ان کا دعویٰ ہے کہ جناب ملاقات میں عمران خان کا ذکر بھی ہوا ہے اور عمران خان سے ملاقات کے لیے کہا بھی گیا. وفاقی حکومت نے حامی بھی بھر لیا کہ اگر ہمارے کہنے پر آپ باہر جا کے میڈیا سے گفتگو نہیں کریں گے تو آپ کی ملاقات کروا دی جائے گی. تو بہت جلد جو ہے وہ سہیل افریدی صاحب کی جناب عمران خان سے ملاقات ہونے جا رہی ہے، جس کا بندوبست جو ہے وہ شہباز شریف صاحب کریں گے، کیونکہ شہباز شریف صاحب نے پھر ایک دفعہ وعدہ کر لیا ہے کہ وہ پوچھ کر بتائیں گے. اب کس سے پوچھ کر بتائیں گے وہ آپ کو پتہ ہے. اور جتنے طاقتور یا بااختیار وزیر اعظم ہیں وہ بھی ساری قوم جانتی ہے، کیونکہ پہلی فون کال پر جب مبارکباد کی کال دی تھی تو اس وقت بھی انہوں نے یہ کہا تھا کہ میں پوچھ کر بتاتا ہوں کیونکہ مجھے پتہ ہے کہ کہاں سے اجازت لینی ہے. اب آ جاتے ہیں سب سے بڑی آج کی خبر، نواز شریف صاحب کو ڈپریشن میں ڈالنے والی خبر، ان کا بلڈ پریشر بڑھانے والی خبر، ان کا رنگ زرد پیلا پھٹک کرنے والی خبر، ان کو منی ہارٹ اٹیک دینے والی خبر. ان کے سب سے قریبی دوست انٹرنیشنل محاذ پر کون ہیں؟ ترکیہ کے جناب طیب اردغان صاحب، جن کو ہمارے وزیر اعظم صاحب عام سمجھا رہے تھے نا، جن کے ساتھ جن کی پرسنل شادیوں میں یہ لوگ جاتے رہے پوری فیملیاں لے کر. اب انہوں نے بقول مشاہد حسین سید صاحب کے انہوں نے جناب عمران خان کو ترکیہ لے جانے کی پیشکش کی ہے. یہ مشاہد حسین سید صاحب کا دعویٰ ہے کہ طیب اردغان صاحب چاہتے ہیں کہ عمران خان جو ہیں پاکستان سے
तुर्की उनके मेहमान बन जाए, क्योंकि जो जितने बड़े वो लीडर हैं और जितना बुरा सलूक उनके साथ हो रहा है वो नहीं होना चाहिए, वो इससे बहुत बेहतर सलूक के हकदार हैं, क्योंकि पूरी उम्मा की आवाज़ वो बने थे। जब आपको इस्लामोफोबिया डे याद होगा जो उन्होंने यूनाइटेड नेशंस में तकरीर की थी जनरल असम्बली में, अब इसका असर जो है वो हुकूमत पर होगा या नहीं, ये दोस्ती टूटेगी या फिर बात मानी जाएगी, उसका जवाब मैं शुरू में बता दूं कि आपको आवाज़ सुनाने से पहले कि इमरान खान खुद ये ना कर देंगे वो किसी भी सूरत किसी दूसरे मुल्क नहीं जाएंगे, क्योंकि उनमें और जद्दा या लंदन भाग के जाने वालों में कोई फ़र्क नहीं रहेगा। ये दावा सुनिए जो मुशाहिद हुसैन सैयद साहब ने आज आसमा शिराजी साहबा के शो में हम न्यूज़ पर किया है। अभी बहुत सी खबरें चल रही थी कि शायद कोई डील की बात हो रही है, कोई खान साहब को आखिरी मौका देने की बात हो रही है, कोई बाहर जाने की उनकी बात हो रही है, मुख्तलिफ अफवाहें हैं। तो मैंने सुना है कि एर्दोगान साहब ने ऑफर भी कर दिया है। अच्छा, सदर एर्दोगान तुर्की के अगर आना चाहें तो मोस्ट वेलकम है, विच इज वेरी पॉजिटिव, क्योंकि वो एक वाहिद फॉरेन लीडर हैं जिन्होंने इस इशू को रेज किया था हमारे लोगों के साथ पिछले साल। तो अच्छी बात है, ये तो बहुत बड़ी खबर है। हाँ, ये लास्ट ईयर उन्होंने किया था। अच्छा, ये अच्छी बात है, क्यों ना लास्ट ईयर अभी फिर दोबारा से ये मैं 2025 की बात, अच्छा 26 में आ गया ना। ठीक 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 ठीक। तो इसका मतलब है कि हीलिंग टच जो है, दस्ता शफा की जरूरत है, तो ये मसला तो हल करना पड़ेगा ना। अगर आपने बड़ा मसला क्या, दहशतगर्दी, मईशत की बहाली, दोनों मसले हल नहीं, काबू में तो नहीं है ना। दहशतगर्दी भी आपके कंट्रोल में नहीं है और मईशत भी बहाल नहीं हो रही, तो कोई ना कोई फिर सियासी तस्फिया होगा तो एक अच्छा माहौल बनेगा इन मसले को हल। और खान साहब अवेल कर सकते हैं ये ऑफर जो उनके पास अब आई है, जो वेरी रिसेंट ऑफर है। पॉलिटिक्स में कोई चीज नामुमकिन नहीं। अगर खान साहब की रिहाई की बात हो रही थी नवंबर 2024 में, ट्रंप की इलेक्शन के बाद, और अगर आप पीटीआई के लोगों से पूछ भी लें कि 22 नवंबर 2024 को उनकी रिहाई का फैसला भी हो गया था, तो अगर वो मुमकिन, खैर वो उनके नादान दोस्तों ने सैबोटाज कर दिया कि हमने, वो भी होता है हर कैंप में, हॉक्स भी होते हैं, डव्स भी होते हैं, तो अगर वो रास्ता निकला था तो मेरे ख्याल में बड़ा अच्छा हो जाता। तो लेकिन अब भी वैसे मौका है, और जो लोग बरसर इक़्तिदार हैं वो बिग पिक्चर देखेंगे ना। तो ये तो एक एस्पेक्ट है, ये सियासी चपकलिश 3 साल से चल रही है, 2022, 23, 24, 25, उसमें सियासत तो इसी की हो गई है। लेकिन दूसरी तरफ कहा जाता है कि खान साहब नहीं तस्लीम करेंगे इस तरह की कोई डील या कोई ऐसी। खान साहब इज पार्ट ऑफ द सिस्टम। खान साहब कोई वो भी अपने एस्टेब्लिशमेंट से उन्होंने अच्छी तरह ताल्लुकात उनके रहे, लाहौर से उनका ताल्लुक है, जनरल जिया से बड़े अच्छे ताल्लुकात थे, एक जमाने तक जनरल बाजवा से बड़े अच्छे ताल्लुकात थे, फौज के वो फेवरेट रहे हैं, तो वो नामुमकिनात में से नहीं, वो फेवरेटिज्म रिवाइव भी हो जाती है। फेवरेटिज्म रिवाइज भी हो सकती है, लेकिन उसके लिए इमरान खान ने जो सबसे पहले फार्मूला दिया था कि आओ मेरे साथ बैठो, बात करो, कुछ हमारे गिले सुनो, कुछ अपने गिले सुनाओ, और उसके बाद को रास्ता निकाले। लेकिन 2.5 साल होने को हैं, इमरान खान साहब जेल में हैं, और उन्होंने जो मुज़ाकरात की ऑफर एस्टेब्लिशमेंट को दी थी उस पर उनका ये मानना है, बताना यह है कि उन्होंने हमेशा धोखा खाया। हालांकि 2 ऐसे मौके हैं जब एस्टेब्लिशमेंट को इमरान खान की ज़रूरत पेश आई तो उन्होंने पूरा साथ दिया, एक संजानी जलसे के वक्त और दूसरा मार्का हक के वक्त। दोनों दफ़ा इमरान खान ने एस्टेब्लिशमेंट का भरपूर साथ दिया, लेकिन जवाब में उनको क्या मिला? जुलाई 2025 की बात है, उन्होंने कहा था कि अब दरवाज़ा हमेशा के लिए बंद, क्योंकि ये हमेशा डिसीवर्स देते हैं, धोखा देते हैं, इनके साथ मुज़ाकरात नहीं हो सकते। तो देखते हैं, ये जो दावा किया जा रहा है मुशाहिद हुसैन सैयद साहब की तरफ से कि ऑफ़र आ गया, हुकूमत को कह दिया गया है, तो उसका जवाब यही है कि अगर आप ज़रा भी इमरान खान को जानते हैं, जो आप कह रहे हैं ना पार्ट ऑफ द सिस्टम, तो मैं आपको इतना बता दूं कि इमरान खान कभी भी नवाज शरीफ वाला ऑप्शन इस्तेमाल नहीं करेंगे। वो हमेशा कहते हैं मैं अदालतों से सुर्ख रो के आऊँगा, हम दिन के उजाले में आऊँगा और अपने लोगों के दरमियान विक्ट्री का साइन बनाकर आऊँगा। करामत मुगल को इस वीडियो से इजाज़त दीजिए, अपनी दुआ में याद रखिएगा और कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा ये वीडियो आपको कैसी लगी। अल्लाह हाफ़िज़।